والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله تواب سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتہ کے کوئی عبادت کی لائق نہیں اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے میرے آقا و مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کا ذکر کی اس خوبصورت محفل میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. میرے شیخ کامل اس کی صدارت فرما رہے ہیں. اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھ سے پہلے استاد علماء مفتی اہل سنت رئیس المناطق حضرت مفتی سلمان رضوی صاحب قدس اللہ العالی آپ نے اپنے خوبصورت ارشادات سے ہم سب کے قلوب اذہان کو منور فرمایا. آپ سب دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ ان کا سایہ اہل سنت پر اہل اسلام پر دائر پائے مدائن. بہت ہی تھوڑی دیر نماز اصل ادا کرنی ہے ہم نے. بہت ہی تھوڑی دیر میں نے صرف حاضری لگانے کی حد تک اپنی بات کو محدود رکھنا ہے. یاد رکھیے گا ایک صاحب ایمان کے لیے، ایک حضور علیہ السلام کے غلام کے لیے، حضور علیہ السلام سے محبت کرنے والے کے لیے سب سے بڑا اعزاز، سب سے بڑی خوشی، سب سے بڑی سعادت یہ ہوتی ہے کہ حضور کے قدمین شریفین میں حاضر ہو. حضور علیہ السلام کے قدمین شریفین میں حاضر ہو جائے، حضور علیہ السلام سے محبت کرنے والا ہو اور اس کے کانوں میں یہ خبر پہنچے کہ مدینہ شریف سے بلاوا آ گیا ہے. جسم بعد میں سفر کرتا ہے، دل کی دھڑکنیں پہلے روزہ رسول میں، دل کی دھڑکنیں پہلے آقا علیہ السلام کے روضہ اقدس کی جانب سفر شروع کر دیتی ہیں. یاد رکھنا حضور کے دربار کی کسی کو تڑپ مل جائے نا، حضور علیہ السلام کے دربار کی کسی کو تڑپ مل جائے، حضور کے دربار کی کسی کو محبت مل جائے، یہ اللہ کے انعاموں میں سے ایک انعام ہوتا ہے. اللہ کے بہت بڑے انعاموں میں سے ایک انعام ہوتا ہے حضور علیہ السلام کے شہر اقدس میں حاضر ہونا، حضور کے روضہ اقدس میں حاضر ہونا. یہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں ہے، وہ کوئی عام جگہ نہیں ہے. حضرت قبلہ مفتی صاحب تشریف فرما ہے، علامہ حسن رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کی بات مجھے بہت خوبصورت لگتی ہے. کہا ذرائے طیبہ، صرف میں نے مدینہ شریف کے متعلق چند باتیں کرنی ہیں. آپ کی توجہ ساتھ ہونی چاہیے. خاص خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں جو مدینہ شریف کی محبت میں تڑپتے ہیں تو جسم کے ساتھ مدینہ شریف حضور بلا لیتے ہیں، اور بعض خوش نصیب ایسے بھی ہوتے ہیں جو جسم کے ساتھ نہ بھی جا سکے، ان کا دل تڑپتا ہے، ان کی روح مدینہ منورہ آتا ہے، ان کی روح گنبد خضرا کا طواف کر لیتی ہے. قبلہ مفتی صاحب تشریف فرما ہے، یہ حدیث ہے، آقا علیہ السلام فرمائے ایک شخص قیامت کے دن اٹھے گا، نام اعمال دیکھے گا تو اس میں حج کا ثواب مرتب ہوگا. عرض کرے گا، یا اللہ میں نے تو حج کیا ہی نہیں ہے، میں نے تو حج کیا ہی نہیں زندگی میں، لیکن نام اعمال میں حج کا ثواب مرتب ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا، جب حاجیوں کے قافلے جاتے تھے تو تیرا دل تو تڑپا کرتا تھا نا، تو اگر اللہ مجھے توفیق دے تو میں بھی رسول اللہ کے دربار میں حاضر ہوں. تو زندگی نے وفا نہ کی، لیکن تیری نیت اور تیری محبت کا ہم نے نامہ اعمال نہیں لیا. آپ کی کیفیات ساتھ ہوئی
ہوئی تو کیا پتا کہ آپ کے ساتھ ایسا ہو کہ جسم یہاں رہ جائے روح گنبد خضرا کے سوا. آپ کی کیفیات ساتھ ہونی چاہیے. حضور علیہ السلام کا شہر اقدس کوئی عام مقام نہیں ہے. علامہ حسن اللہ خان رحمتہ اللہ علیہ کی بات مجھے بہت خوبصورت لگی. کہا زن رائے جائبا کہ دلعت کے مقابل ہے قمر, چاند کو مخاطب کرتے ہیں اور مدینہ منورہ کے ریت کے مٹی کے ذروں کی حوالہ دیتے ہیں. مدینہ منورہ کی مٹی کے ذروں کا حوالہ دیتے ہیں چاند کو. کہتے ہیں زن رائے جائبا کہ دلعت کے مقابل ہے قمر, چار دن کی گھٹتی بڑھتی چاندنی اچھی نہیں. اور چاند چیری چمک کبھی پوری ہوتی ہے, کبھی آدھی ہوتی ہے, کبھی تھوڑی ہوتی ہے, کبھی ہوتی ہی نہیں ہے. اگر چمک دیکھنی ہے تو مدینہ منورہ کی خاک کے ذروں کو دیکھو, ان کی چمک میں کبھی کمی آتی ہے. یہ دن کبھی رات کو بھی ویسے چمکا کرتے ہیں جیسے دن کو چمکتے ہیں. سر رائے جہبا کی دلات کے مقابل ہے کمر, چار دن کی گھٹتی بڑھتی چاندنی اچھی نہیں. اور یہ وہ خاک کے ذرے ہیں جن کی قسم اللہ اٹھاتا ہے, جن کی قسم اللہ ارشاد فرماتا ہے بلا مبالغہ لا اقسم بهذا البلد وانت علم بهذا البلد. یہ آیت مکہ میں نازل ہوئی, اس کا مصداق اول مکہ ہے. لیکن بات یہاں یہ ہے کہ یہ اس کی وجہ فضیلت ہے کیا, اس کی وجہ فضیلت ہے کیا؟ اللہ نے اگر شہر کی قسم اٹھائی تو یہ نہیں فرمایا کہ مجھے اس کی قسم ہے کیونکہ اس میں مکہ ہے, اس میں کعبۃ اللہ ہے. یہ نہیں فرمایا اس کی قسم ہے کیونکہ اس میں کئی انبیاء کی قبور ہے. یہ نہیں فرمایا کہ اس کی قسم ہے کیونکہ اس میں جو ہے وہ حجر اسود ہے, اس میں بیر زمزم ہے, اس میں صفا مروہ ہے. کہا میرے حبیب میں شہر کی قسم اٹھاتا ہوں. بندہ پوچھے یا اللہ تو شہر کی قسم اٹھا رہا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا انت حل بحاضر بلد, شہر میں چلا کرتا ہے. حضرت امام قطنودی درازی نے, امام غزالی نے اس آیت کی روشنی میں حضرت عمر فاروق کا قول نقل کرتے ہیں. امام غزالی وہ کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ میرے حبیب مجھے شہر کی قسم ہے جن کی گلیوں میں آپ چلتے ہو, تو حضرت عمر فاروق بولے یا رسول اللہ میں قربان نہ جاؤں آپ کی شان پہ, اللہ نے ہمیں ایسا آقا دیا ہے کہ اللہ لگنے والی مٹی کی قسم اٹھاتا ہے. تو یہ مقام اس وقت اس شہر کو حاصل ہے, یہ مقام اس وقت مدینہ منورہ کو حاصل ہے, یہ مقام مدینہ منورہ کو حاصل ہے. کسی نے عالم سے سوال کیا, ایک اللہ والے سے سوال کیا کہ بھئی حضور کا مزار, حضور کا روضہ اقدس, حضور کی قبر انور مکہ میں بھی تو بن سکتی تھی. کہا نہیں نہیں, مکہ میں بھی بن سکتی تھی لیکن مدینہ شریف بھیجنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کیونکہ جس مقام پہ حضور کی قبر انور ہوئی تھی اس مقام کا جو مرتبہ ہے وہ عرش الہی سے بھی اونچا ہونا تھا. کل کو یہ نہ کہے کہ مکہ کی فضیلت اس لیے ہے کیونکہ اس کو تو شرف حضرت ابراہیم کی وجہ سے ملا ہے. اللہ نے فرمایا میرے حبیب کل کو یہ بات نہ کرے, آپ جاؤ مدینہ منورہ تک, جو کہے وہ یہی کہے کہ مدینہ منورہ کا رتبہ فقط آمنہ سے ہے. مدینہ منورہ کا مقام کیا ہے؟ مکہ مکرمہ کی بہت اونچی شان ہے, موازنہ مقابلہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن اعلی حضرت نے کہا نا خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, سب رسولوں سے اعلی ہمارے نبی. اس پر تو فخر کرنا چاہیے نا, ہر ایک کا مرتبہ سر تسلیم خم ہے. لیکن اللہ نے جو مرتبہ ہمارے آقا کو دیا نہ کسی کو ملا ہے, نہ مل سکتا ہے. موجود ہے جب حضور علیہ السلام مدینہ منورہ تشریف لاتے ہیں, ہاتھوں کو اچھاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا اللہ مدینہ منورہ کو ایسا شرف عطا فرما, ایسا عزت سے نواز, ایسا مرتبہ عطا فرما جیسے تو نے مکہ کو عطا فرمایا ابراہیم علیہ السلام کے لیے. اور پھر حضور فرماتے ہیں اوشد یا اس سے بھی زیادہ, پھر حضور فرماتے ہیں یا اس سے بھی زیادہ, پھر حضور فرماتے ہیں یا اس سے بھی زیادہ. ذرا سوچو جس کے تصور کا یہ عالم ہے کہ تصور کے بنا بدل سکتا ہے, جس کے لیے وہ زیادہ ہونے کی دعا مانگ رہا ہے اس کی دعا مدینہ منورہ کے لیے زیادہ مرتبہ حضور علیہ السلام نے خود اللہ سے مانگا ہے, خود اللہ سے مانگا ہے. ایک
بحث کرتے رہے، کوئی کہتا ہے مدینہ شریف افضل ہے، کوئی کہتا ہے مکہ شریف افضل ہے، حضرت شیخ محقق نے بات ختم کر دی، حضرت شیخ محقق نے کہا آؤ میں تمہیں ایک آسان سا اصول بتا دیتا ہوں، ایک آسان سا حل بتا دیتا ہوں، اس بحث کو ختم کرو، کوئی کہہ رہا ہے مدینہ منورہ افضل ہے، کوئی کہہ رہا ہے نہیں مکہ مکرمہ افضل ہے، حضرت شیخ محقق کہتے ہیں آؤ میں تمہارے آگے نتیجہ بیان کر دیتا ہوں، وہ کہتے ہیں فضیلت مقام کی نہیں ہوتی، فضیلت مکی کی ہوتی ہے، جب تک رسول اللہ مکہ میں تھے مکہ افضل تھا، جب سے رسول اللہ مدینہ پاک آئے مدینہ منورہ افضل ہے، اور رسول اللہ کی مدینہ منورہ سے محبت احادیث میں موجود ہے، حضور مدینہ شریف کی طرف سفر فرماتے ہیں، آج ہم مدینہ شریف جاتے ہیں نا، جب مسجد نبوی کے مینار نظر آتے ہیں قدم تیز ہو جاتے ہیں، ادب یہی کہہ رہا ہوتا ہے کہ آہستہ چل، لیکن قدم تیز ہوتے ہیں کہ کب وہ لمحہ آئے گا کہ میں مواجہ شریف پہ حاضر ہوں گا، بندہ مواجہ شریف کی لائن میں لگا ہوتا ہے، آنکھیں سجدے کر رہی ہوتی ہے، دل کی دھڑکنیں سلام کر رہی ہوتی ہے، زبان چل نہیں رہی ہوتی، سر جھکا ہوتا ہے، آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو رسول اللہ کو سلامی پیش کر رہے ہوتے ہیں، بندے کے قدم تیز ہو رہے ہوتے ہیں، بندہ تیزی سے رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا چاہ رہا ہوتا ہے، تیزی سے جا رہا ہوتا ہے، یہ صرف ہماری محبت نہیں ہے بلکہ حدیث میں موجود ہے، جب رسول اللہ سفر فرما رہے ہوتے جیسے ہی رسول اللہ کی نظر دیوار مدینہ تک پہنچتی رسول اللہ سواری کو دیکھ فرما لیا کرتے، اور لوگ کہتے ہیں ہم نبی جیسے، میں کہتا ہوں جزاک اللہ بہت شکریہ، اور دنیا میں کوئی شہر ایسا سنا ہے جس کی مٹی میں شفا ہو، دنیا کا کوئی ایسا شہر کبھی سننے میں آیا ہے جس کی مٹی میں شفا ہو، صحیح حدیث ہے، میرے آقا علیہ السلام انہوں نے مفروض ہے، حضرت عمر فاروق حضور کی بارگاہ میں حاضر ہے، مدینہ منورہ کا شہر ہے، پاس سے کچھ سواریاں گزرتی ہیں، ان کے پور گزرنے سے دھول اڑتی ہے، دھول اڑتی ہے تو حضرت عمر فاروق اپنے منہ پہ کپڑا رکھتے ہیں، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں عمر منہ سے کپڑا اتارا میرے شہر کی مٹی میں بھی شفا ہے، مدینہ شریف جا کے کیا ملتا ہے، اور مدینہ شریف جا کے شفا کیوں مانگتے ہو، وہ مدینہ شریف جا کے مانگنا ہے تو کچھ اوپر کا مان دو، شفا تو مدینہ کی مٹی سے مل جائے، مدینہ شریف جا کے مانگنا ہے تو کچھ اوپر کا مانگو، یہ شفا جیسی چیز ہے تو مدینہ شریف کی مٹی سے ملتا ہے، مدینہ شریف کی مٹی سے مل جایا کرتی ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو شہر رسول کی محبت عطا فرمائے، رسول اللہ کے در اقدس کی محبت عطا فرمائے، رسول اللہ نے فرمایا جو مدینہ پاک آ گیا اس کا اگر تکلیف بھی کوئی آ گئی اس نے اس تکلیف پہ صبر کیا یہ اللہ کی رحمتوں کا سبب ہوگا، یہ اللہ کی رحمتوں میں رزق کا سبب ہوگا، ہمیں یوں بھی ملتا ہے، یہاں سے یہ بھی اندازہ لگائیے گا جب مدینہ شریف جاتے ہو نا تو خالی ایسا نہ جایا کرو کہ ویسی زائر بن کے آئے ہو، ویسی زیارت کر آئے ہو، نہیں بلکہ ہر وقت یہ تصور کیا کرو کہ حضور کی نظر کرم میں ہو، براہ راست حضور کی نظر کرم میں ہو، مجھے ایک بات سے بات یاد آئی، ایک اللہ والے تھے، ایک بزرگ تھے، مدینہ منورہ حاضر ہوئے، دہی کھایا تو چھوڑ دیا، کہا نہیں نہیں یہاں کا دہی تو کھٹا ہے، مدینہ شریف کا دہی بہت کھٹا ہے، رات سوتے ہیں خواب میں دیدار مصطفیٰ ہوتا ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر میرے شہر کا دہی نہیں اچھا لگتا تو چھوڑ کے چلے جاؤ، اگر میرے شہر کا دہی تمہیں نہیں پسند تو میرا شہر چھوڑ دو، مدینہ منورہ کی عزت یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کو وہاں کی ہر چیز پہ اتنی غیرت ہے، اور علامہ ابن تیمیہ بھی کہتا ہے کہ یہ جائے بھی نہیں ہے کہ کوئی مدینہ منورہ جا کے نفس نکالے، چاہے وہ موسم کا ہو، کبھی آج موسم بڑا گرم ہے، آج موسم بڑا ٹھنڈا ہے، آج ایسا ہو گیا یا ویسا ہو گیا، علامہ ابن تیمیہ نے بھی کہا ہے کہ یہ جائے بھی نہیں ہے کوئی مدینہ منورہ جا کے نفس نکالے، مدینہ منورہ سر تسلیم ہم کر عظیمت کی ہے، لٹتے ہمارے جاتے ہیں یوں ہی سنا کیے
قابو میں نہیں ہوتی, اس کا بس ایک تصور جو ہے وہ اس کے مقدر کو بچ جا رہا ہوتا ہے کہ میں اپنے آقا کی بارگاہ میں جا رہا ہوں. رونق عجیب کرتا ہوں.
کہ اللہ مفتی صاحب اگر اللہ تعالیٰ فرماتا نا وسط پر تلا ہوں تو بات اور ہونی تھی، تو بات اور ہونی تھی، اگر اللہ فرماتا نا وسط پر تلا ہوں میرا حبیب جو آئے اس کی سفارش کرو کہانی اور ہونی تھی، اللہ نے فرمایا وسط پر رحم الرسول، یہاں کہانی اور ہے، جیسا اگر کوئی میرے مرشد کے پاس جائے اور میرے شیخ سے کہے کہ میرا کام کر دے اور میرے شیخ کہے کہ میرا کہ جاؤ اس کے پاس جاؤ، اگر وہ کہے گا تو تمہارا کام کروں گا، کہانی اور، اور اگر میرے شیخ مجھے کہے کہ فلاں تمہارے پاس آئے گا اس کا کام کرو تو کہانی اور، نہیں سمجھے، اگر میرے شیخ مجھے کہے نا کہ جو تمہارے پاس آئے اس کی سفارش کرو پھر اس کو میرے پاس آ کے محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، وہ بھرم سے آئے گا، بولے گا تمہارے شیخ نے مجھے بھیجا ہے اور تمہیں کہا ہے کہ میرا کام کرو تو کرو، پھر اس کو میرے سے بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہوگی، پھر میں پابند ہوں گا اس کا کام کرنے کو، اور اگر میرے شیخ مجھے کہے، اگر میرے شیخ کسی کو کہے کہ اگر وہ کہے گا تو تمہارا کام کروں گا، پھر اس کی کہانی میرے ہاتھ میں ہوگی، پھر وہ آ کے مجھے منائے گا، میں نہیں مانوں گا تو میری محنت کرے گا، تب بھی نہیں مانوں گا تو منگتا بن جائے گا، کبھی انہوں نے کہا ہے تم کہو گے تو کروں گا، اب تمہاری ہاں میں ان کی ہاں ہے اور تمہاری نا میں ان کی نا ہے، اسی طرح اگر رسول اللہ پر اب فرماتا نا ابھی میں بھیج رہا ہوں جو آئے اس کی سفارش کرو لازمی ہے، تو پھر منگتا بننے کی ضرورت نہیں تھی، پھر بعد بندہ مدینہ شریف جاتا آ جاتا کام ہو جاتا، حضور پابند ہوتے کام کرنے پہ، اللہ نے ہمیں حضور کو نہیں فرمایا کہ جو آئے اس کا کام کرو نہیں کرو، ہمیں کہا وسط پر رحم الرسول، تمہارا کام تب کروں گا جب رسول کہیں گے، تو پتا چلا اب کہانی رسول کے ہاتھ میں ہے، اب مدینہ شریف جانا ہے تو پیر یا مفتی بن کے نہیں بلکہ رسول کی گلی کا کتا بن کے جانا ہے، غلامی کا یہ رشتہ ہے بہار، اس میں
Oh,
جان دو، کوئی میرے دل کو ڈھونڈ دو، ابھی پاس تھا میرے اور ابھی کیا ہوا خود آیا، نہ کوئی قیام آیا، ایک مجلس میں اعلان کرتے ہیں اور میرا دل گم گیا ہے، کوئی میرا دل کا پتا بتائے، اچانک کان میں آ کے کوئی کہتا ہے اے رضا تمہارے دل کا پتا چلا با مشکل، میرے شاہ کے مقابل ہمیں ہے نظر تو آیا، یہ نہ پوچھ کیسا پایا، کہ اس گلی کا گدا حضرت
مکہ والا حضرت کی پڑھتے ہیں، والا حضرت کا جتنا ذکر میرے خود خدمات پہنچا چاہیے تمہیں کہیں ملے، ہم الحمدللہ والا حضرت کو سر کا تاج سمجھتے ہیں، لیکن ہم ون سائڈڈ نہیں ہے، ہم اللہ کے حال ولی کا احترام کرتے ہیں. اگر بات اعلی حضرت کی آئے گی ہم ان کے غلام، بات جو ہے وہ خواجہ غریب نواز کی آئے گی ہم ان کے غلام، بات غوث اعظم کی آئے گی ہم ان کے غلام، بات داتا علی اجمیری کی آئے گی ہم ان کے غلام، بات بابا فرید کی آئے گی ہم ان کے غلام، جس اللہ کے ولی کی بات آئے گی ہمارا سر تھم جائے گا، کیونکہ ہم بھائی جان بڑوں پہ سیاست نہیں کرتے، بڑوں سے عقیدت کرتے ہیں. کیفیت آ رہی ہے یا نہیں؟ سوچو مدینہ پاک کا ذکر میں یہ کیفیت ہے، بھروسہ رسول اللہ کے. میں بس بہت تین منٹ بات کرتا جانا ہے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے سردار مدینہ شریف کی بات آئے اور سیدہ کی بات نہ آئے؟ میں تو جب مدینہ پاک جاتا ہوں پہلے جا کے سیدہ کی بارگاہ میں سلام کرتا ہوں، سیدہ کی سفارش لے کے رسول اللہ کی بارگاہ میں آتا، اسی لیے کہتا ہوں خدا کی قسم آج جو کچھ ہوں سیدہ زہرا کا سب، کیونکہ نمک حلال ہے. جا رہے ہیں تو لے کے جاؤ تو مولانا جانے کے لیے جا رہے ہیں مدینہ شریف، تڑپ رکھ رہے ہیں مدینہ شریف کی، کبھی نسیم سب کو کہہ رہے ہیں نسیم آ جانے بے پتا گزر کل زیب عالم محمد را قبر کل، او ہوا اگر تیرے ہی کبھی رسول اللہ کے دربار سے گزر ہو جائے تو میرا سلام کہہ دے، میری فریاد کرم کر دینا. جا رہے ہیں مدینہ شریف، جس طرف سے بھی آتے ہیں حضور امیر مدینہ کے خواب میں آتے ہیں گورنر اور فرماتے ہیں جامی آ رہا ہے جامی کو روک. اللہ وہ قافلے والوں سے پوچھتا ہے تم میں جامی کون ہے؟ ایک عاشق اڑتا ہے کہتا ہے میں ہوں. کہا تمہارے لیے حکم ہوا ہے تو میں روک دیا جائے، پھر جانے کی کوشش کرتے ہیں پھر حکم ہوتا ہے اس کو روک دیا جائے، پھر وہ کوشش کرتے ہیں حکم ہوتا ہے روک دیا جائے. کہا سرکار آپ کا اتنا عاشق ہے اس کو روکنے کی وجہ جان سکتے ہیں؟ حضور نے فرمایا جامی مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے اگر جامی میری قبر تک پہنچ گیا مجھے باہر آ کر اس کا احساس ہوگا. سرکار ہم سب کو مدینہ شریف کو ہمیں بادم حاضری عطا، ہمیں ہر دل کی دنیا تبدیل ہو جائے، ہمارے دل کی دنیا میں حضور کا راز ہے. دو اشعار میرے پڑھنے ہیں سیدہ کی بارگاہ میں، اور دو اشعار ایسے جو میں ہمیشہ مدینہ شریف جاتے ہوئے پڑھتا ہوں، ہمیشہ پڑھتا ہوں. مدینہ شریف جاتے ہوئے انسان کو اپنے اوقات کی سامنے آ رہی ہے. کبھی بندہ کہتا ہے میں مدینہ شریف جا رہا ہوں، الفاظ یہی ہوتے ہیں لیکن کبھی انداز بدل جاتا ہے، میں مدینہ شریف جا رہا ہوں کیا منہ لے کے جاؤں گا، کیا منہ لے کے جاؤں گا، کیا منہ لے کے جاؤں گا. آپ کا سالی کل جہاں کیا
مدینہ پاک جائے میں مگر چل پڑا ہوں، مدینہ پاک جائے میں مگر آئے سر پہ گناہوں کا انبار ہے، چل پڑا ہوں مدینہ پاک جائے میں مگر چل پڑا رحمت اس مسیح سے لگا دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور کا غلام بنا، آمین.